حديث نمبر 39 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تین چیزوں میں میری امت کے ساتھ رحمت کا معاملہ فرمایا، اس میں انہیں معاف کر دیا، ایک خطا، دوسرا نسیان، بھول چوک، اور تیسرا وہ کام جو کہ وہ مجبوری کے تحت کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.